बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी आज की कहानी एक ऐसी अमावस की रात की है जिसके गुजरने के बाद उस शख्स की सारी ज़िंदगी बर्बाद होकर रह गई। कहानी स्टार्ट करने से पहले नए आने वाले फ्रेंड से रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल मरियम कहानी हब को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि हमारी तमाम अपडेट्स आप तक पहुंचती रहे। कहा जाता है कि अमावस की रात में भूतों, चुड़ैलों और शैतानों की ताकतें 2 गुना ज़्यादा हो जाती हैं। इसलिए आज भी बहुत सारे गांवों में अमावस की रात को मनहूस करार दिया गया है। और कुछ घर के बुजुर्ग ऐसे भी होते हैं जो इस अमावस की रात को घर के बाकी लोगों को बाहर निकलने नहीं देते। महक और जैद की नई नई शादी हुई थी और उन दोनों ने प्लान बनाया कि शादी के बाद वो अपने बुजुर्गों के गांव जाएंगे जहां पर उनके दादा परदादा रह चुके थे। फिर एक दिन महक और जैद गांव के लिए निकले। गांव पहुंचते पहुंचते शाम के 6 बज चुके थे। जैद अपनी बीवी को उसके पुरखों की एक पुरानी सी हवेली में ले गया जो काफ़ी अरसे से बंद थी। हवेली पहुंचकर जैद ने गांव के एक मजदूर को बुलाया उस हवेली की सफाई करवाने के लिए, जिसकी वजह से रात के तकरीबन 12 बज चुके थे। दोनों को ज़ोरों से भूख भी लग गई थी, लेकिन वो गांव था और उस वक्त उनको खाने के लिए कुछ ना मिला। जैद ने कहा, महक, अब इस वक्त हमें खाने के लिए कुछ नहीं मिलेगा और मुझे बहुत तेज़ नींद भी आ रही है, इसलिए जो कुछ भी हमारे पास स्नैक्स मौजूद हैं उसी को खाकर सो जाते हैं, फिर सुबह देखा जाएगा। गांव पहुंचने के 2 दिन बाद उनको हर किसी के यहाँ दावत पर बुलाया गया। फिर एक दिन जैद का दोस्त सलीम हवेली के पास से गुजर रहा था और हवेली का दरवाज़ा खुला देखा तो वो जैद से मिलने आया और कहा, यार, तू शादी के बाद पहली बार गांव आया, मेरे घर पर दावत है और कल भाभी को लेकर ज़रूर आना। अगले दिन शाम की दावत थी तो जैद महक को लेकर सलीम के घर पहुंचा और उस दिन अमावस की रात भी थी। सलीम का घर जैद के घर से तकरीबन 17 किलोमीटर की दूरी पर था और रास्ता बहुत ही सुनसान था। रास्ते के दोनों तरफ जंगल की झाड़ियां थी। दोनों मियाँ बीवी कार में निकले थे और रास्ते में चलती चलती गाड़ी अचानक से रुक गई। गाड़ी के बंद हो जाने के बाद जैन और महक दोनों 5 मिनट तक अपनी गाड़ी में ही बैठे रहे और उसकी थोड़ी ही देर बाद उन्हें महसूस हुआ कि जैसे उनकी कार के आगे से कोई गुजर गया। जैसे ही वो कार के पास से गुजरा, गाड़ी अचानक से स्टार्ट हो गई। इसके बाद महक और जैद एक दूसरे को ताज्जुब से देखने लगे। महक ने कहा, जैद, मुझे ऐसे लग रहा है जैसे कोई जानबूझकर हमारी गाड़ी को रोक रहा है ताकि वो रास्ता पार कर सके। इस हादसे के बाद दोनों के दिल में डर सा बैठ गया। जैद ने महक से कहा, ये तुम्हारे दिल का गुमान है, इस तरह की छोटी मोटी बातें मेरे साथ पहले भी हो चुकी हैं। फिर महक ने कहा, और वो क्या था जो गाड़ी के आगे से गुजरा? जैद ने कहा, ये सब गुमानी बातें हैं, इन पर सब भरोसा नहीं करना चाहिए। उसके बाद जैद ने गाड़ी स्टार्ट की और आगे बढ़ गया, लेकिन महक इसी बात को सोचे जा रही थी। तो जैद ने कहा, महक, ज़्यादा सोचो मत, ये सब गुमानी बातें हैं, ऐसा होता रहता है। अब अपना मूड फ्रेश करो, 2 मिनट के अंदर हम लोग सलीम के घर के पास पहुंच जाएंगे। सलीम दोनों का इंतज़ार करते हुए दरवाजे पर ही खड़ा था। जैद और महक जैसे ही सलीम के घर के अंदर गए तो अचानक से लाइट चली गई। उसके बाद सलीम ने मोमबत्तियां जलाई। सलीम की माँ ने महक से कहा, बेटी, तुमने खुले बाल रखे हुए हैं और सर पर दुपट्टा भी नहीं डाला हुआ है, और क्या सारा रास्ता दुपट्टा भी नहीं डालकर आई? आज तो अमावस की रात है और तुम नई नवेली दुल्हन खुले बालों पर दुपट्टा ओढ़ लो। इस बात पर जैद मुस्कुराया और सलीम की अम्मी से कहने लगा, आंटी जी, आज के ज़माने में ऐसी बातों पर कौन भरोसा करता है, ये सब बस वहमी बातें हैं। फिर सलीम की अम्मी ने कहा,
زید، تم شہر میں رہتے ہو، اسی لیے یہ تمہیں وہمی باتیں لگتی ہیں، لیکن یہاں گاؤں میں آج بھی لوگ اس باتوں کو مانتے ہیں۔ اس کے بعد سلیم نے اس کی امی اور زید کی بات کو کاٹتے ہوئے کہا، اچھا چلو اب کھانا کھا لیتے ہیں، رات بھی کافی ہو چکی ہے۔ زید اور مہک کھانا کھا کر سلیم کے گھر سے نکل رہے تھے کہ سلیم کی ماں نے ٹوکا کہ آج رات یہیں رک جاؤ، رات کافی ہو چکی ہے اور اس وقت نئی نویلی دلہن کو لے کر جنگل کے راستے سے جانا صحیح نہیں ہوگا۔ زید نے سلیم کی ماں سے کہا، نہیں آنٹی جی، آپ ہماری فکر مت کرو، ہم آرام سے کار میں چلے جائیں گے۔ جب زید اور مہک سلیم کے گھر سے نکلے تب رات کے تقریباً 11 بج رہے تھے۔ جوں کہ گاؤں کا ماحول تھا تو تب 11 بجے بھی آدھی رات جیسی لگ رہی تھی۔ راستہ اب پہلے سے زیادہ اور سنسان لگ رہا تھا۔ سلیم کے گھر سے نکلنے کے بعد راستے میں دوبارہ گاڑی پھر سے خراب ہو گئی۔ حیرانی کی بات یہ تھی کہ گاڑی اسی جگہ خراب ہوئی جس جگہ سلیم کے گھر پہلی دفعہ جاتے ہوئے خراب ہوئی تھی۔ اسی جگہ پر جاتے اور آتے وقت گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے دونوں کے دل میں ڈر سا بیٹھ گیا۔ دونوں کے پسینے چھوٹے جا رہے تھے، دونوں ڈرتے ڈرتے ایک دوسرے کو دیکھے جا رہے تھے کہ 5 منٹ بعد اچانک پھر سے دوبارہ گاڑی سٹارٹ ہو گئی، لیکن اس دفعہ ان دونوں کے سامنے سے کوئی نہیں گزرا۔ لیکن زید کے ہاتھ جو سٹیئرنگ پر تھے وہ اب کانپنا شروع ہو گئے، کیونکہ اس نے ایک گاڑی کے شیشے میں دیکھا کہ پیچھے کی سیٹ پر کوئی عورت بیٹھی ہوئی ہے اور جس کا چہرہ ٹھیک سے دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ زید یہ بات سمجھ گیا کہ یہ کوئی انسان نہیں ہے، کیونکہ بنا کار کا دروازہ کھولے کوئی انسان کیسے اندر آ کر بیٹھ سکتا ہے۔ زید یہ دل ہی دل میں سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک اس نے محسوس کیا کہ اس کی گاڑی کے آگے سے کوئی گزر گیا۔ اتنا ہونے کے بعد زید نے مہک کو گاڑی سے اترنے کا اشارہ دیا۔ دونوں گاڑی سے اترنے کے بعد ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر بھاگنا شروع ہو گئے۔ وہ دونوں بھاگ ہی رہے تھے کہ اچانک انہوں نے دیکھا کہ ایک عورت ان کا راستہ روکے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ پھر زید نے مہک کا ہاتھ کھینچتے ہوئے اس کو دوسری طرف سے لے جانے لگا ہی تھا کہ اچانک پھر سے وہ عورت آ کر اچانک زید کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ وہ عورت ہنستے ہوئے زید کا گلا دبانے لگی اور ٹرین کی رفتار سے زید کو وہ کھینچ کر جنگل کی طرف لے گئی۔ مہک مدد کے لیے چلانے لگی اور اس نے اتنے میں محسوس کیا کہ اس عورت کے پیچھے 2 سائے سے کوئی اور جا رہے تھے۔ مہک زور زور سے چلا کر رو ہی رہی تھی کہ اتنے میں اچانک اس کے پاس ایک کار آ کر رکی۔ اس کے اندر سے سلیم اور اس کی ماں اترے۔ سلیم کی ماں نے کہا، تم دونوں تو نکل چکے تھے لیکن میرا دل نہیں مان رہا تھا، تو میں نے سلیم سے کہا اپنی گاڑی نکال، ہم لوگ زید اور مہک کو گھر پر دیکھ کر آتے ہیں کہ وہ صحیح سلامت سے گھر پہنچ چکے ہیں یا نہیں۔ جب مہک کو گھر لایا گیا تو سب نے دیکھا وہ اپنا دماغی توازن کھو چکی ہے۔ پھر اس نے سلیم کی طرف دیکھا اور خوفناک آواز میں کہنے لگی، مجھے اسے بھی لے جانے دے اسی جنگل میں جس جنگل میں میں مہک کے شوہر کو لے گئی تھی۔ اس کے بعد سلیم گھر سے نکلا اور فوراً عملیات والے بابا کو لے آیا۔ مہک کو دیکھ کر عملیات والے بابا نے کہا، میں اس معاملے میں کچھ زیادہ تمہاری مدد نہیں کر سکتا، کیونکہ آج اماوس کی رات ہے اور اس اماوس کی رات کو چڑیلوں کی طاقت دگنی ہو جاتی ہے۔ پھر سلیم نے کہا، کچھ تو کرو بابا، ورنہ مہک کیسے ٹھیک ہوگی؟ پھر بابا نے کہا، اچھا ٹھیک ہے، میں کوشش کرتا ہوں۔ بابا نے کچھ تنتر منتر پڑھے اور مہک پر بندش کرنے کی کوشش کی، لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ جب اس بابا کے تنتر منتر مہک پر کچھ کام نہ کر سکے تو سلیم اور اس کی ماں نے کسی دوسرے عملیات کرنے والے سے مہک کو دکھایا، لیکن کہیں پر بھی کچھ بھی فائدہ نہیں ہوا۔ جب مہک کو ان سب سے کچھ فائدہ نہیں ہوا
تو سلیم اور اس کی ماں نے اسے اچھے سے ڈاکٹر کے پاس دکھایا تو اس سے بھی زیادہ کچھ فائدہ نہیں ہوا، اور آج مہک مینٹل اسائلم میں اپنی زندگی کے باقی دن گزار رہی ہے۔ پھر کچھ دن بعد مہک نے ایک لڑکی کو مینٹل اسائلم میں جنم دیا، جس کی پرورش سلیم اور اس کی ماں کر رہے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس بچی پر مہک کے اوپر کی چڑیل کے کچھ بھی اثرات نہیں ہیں، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ آج تک زید کا کچھ بھی پتہ نہیں چلا کہ جنگل میں آخر زید کہاں پر غائب ہو گیا۔ یہ تھی اماوس کی رات کی خوفناک کہانی۔ سٹوری کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں۔ انشاءاللہ جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔